अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका अपना होस्ट इमाम दीन चिंजनी प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, हमारी यही कोशिश होती है कि हम वीकली आपको उस पर्सनालिटी, उस शख्सियत, उस आदमी से मिलाएं जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो और एक अच्छी सोशल एक्टिविटी भी हो। तो आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है, माशाल्लाह हमारे लाड़काना ज़िले की एक बेहतरीन शख्सियत, एक बेहतरीन सोशल नेटवर्कर और एक मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स जो हमारी अल हुसैनी तहरीक के अगवान भी है, लाड़काना के एक अच्छे इंसान भी है और एक दीनी बंदे भी है। हम आपको उससे बात कराते हैं। तो आइए हम चलते हैं उस बेस्ट पर्सनालिटी की तरफ जिसका नाम है हाफिज़ गुल हसन जतोई साहब। तो हम आपको उससे मुखातिब कराते हैं और आज हम हाफिज़ गुल हसन साहब से यही पूछेंगे कि हमारे मुल्क के जो हालात हैं, जो करंट इश्यूज़ चल रहे हैं, ये सारी बातें आपको आज इस इंटरव्यू में मिलेंगी। तो चलते हैं हम हाफिज़ गुल हसन जतोई साहब की तरफ। हाफिज़ साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम अपने स्टार 24 के चैनल में आपको वेलकम कहते हैं। बड़ी मेहरबानी। और आज आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने हमें कीमती टाइम दिया। हाफिज़ गुल हसन जतोई साहब, हमारी नाजरीन आपसे सिर्फ यही कहना चाहती है कि आपने अपना बचपन और अपना प्रोफाइल कहाँ पे गुजारा और आपने अपनी तालीम कहाँ से स्टार्ट की? सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ जो आपने टाइम दिया और हमारा मौक़िफ़ आगे जाने के लिए हमें अपना वक्त दिया। सबसे बड़ी आपकी ये मेहरबानी। असल में हमारा बुनियादी लाड़काना एक गांव में, जिस गांव का नाम है मियानी निहाल, उसमें हमारा जो है बचपना हुआ। जी। और हमारी तालीम जो है वो लाड़काना सिटी में हुई है। पहले दर्जे के से शुरू होकर इंटर तक वो जो भी हुआ है, अपना प्राइमरी जो हुई है वो अपना इधर गजड़पुर स्कूल में हुई है। उसके बाद म्यूनसिपल स्कूल में हुई है। तो इस हवाले से हमारी जो दीनी तालीम है वो हमारे वालिद मोहतरम, उसने हमें दरगाह आलिया हुसैनाबाद कंबर शरीफ से वो तालीम दी गई। तो उनके बाद जब हम 2000 से फारग तहसील हुए तो लाड़काना में आए तो हमने सोचा कि हमें इंसान ज़ात के लिए खिदमत करनी है, अपने घर को चलाने के लिए भी काम करना है, कारोबार करना है और अपनी जमायत को और इंसानियत ज़ात के लिए भी हमें खिदमत करनी है। उस हवाले से हम हुसैनी जमायत में काम कर रहे हैं। जो भी अल्लाह ने चाहा है वो हम कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला आगे भी उम्मीद है जितना आखिरी दम तक कोशिश करेंगे कि हम इंसान ज़ात के लिए कुछ कर सकें, उनके लिए कुछ खिदमत कर अच्छा सकें। हाफिज़ साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल आपसे यही मेरा क्वेश्चन है कि ये आपको कब फील हुआ कि मुझे ना सोशल एक्टिविटी की तरफ भी आना है, मुझे दीन की तरफ भी आना है और मुझे इस दीन को आगे भी बढ़ाना है? तो एक सोशल एक्टिविटी, दूसरा दीन इस्लाम, तीसरा आपकी पर्सनल कारोबार और पर्सनल लाइफ, तो ये तीनों चीज़ें आप कैसे मैनेज कर रहे हैं? असल में बात ये है, जब हम मदरसे में पढ़ रहे थे तो मदरसे में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ फरमान और दिया हुआ प्रोग्राम है और कुरान और सुन्नत का जो दिया हुआ प्रोग्राम है, जब उनका मुताला हुआ तो हमें ख्वाहिश भी हुई, शौक़ भी हुआ कि असल में जो इंसान आया है वो आगे जाने के लिए आया है। इस दुनिया में जो भी हमें करना है वो इंसान ज़ात की खिदमत करनी है। हुकूकुल इबाद के साथ साथ हुकूकुल्लाह के साथ साथ हुकूकुल इबाद भी बहुत ज़रूरी हैं और उनके लिए खिदमत करनी है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया को बताया है कि मैं अमन का दीन लाया, दरस लाया। और रसूलुल्लाह की ज़िंदगी को आप देखें, पूरी ज़िंदगी में रसूलुल्लाह हुकूकुल्लाह के साथ हुकूकुल इबाद के लिए बहुत काम किया है। सही, तो बिल्कुल। हमारे लिए भी यही है, मशवरा यही होगा कि हम अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ ये नहीं कि हम इस दुनिया में आए हैं अपना कारोबार करें, अपने जायदाद बनाएं, अपने बच्चों को और भी जो है अपग्रेड करें और अपने दीन को छोड़ दें और अपनी जो हकीकी हमें जो प्रोग्राम कुरान देता है, शरीयत देती है, अहादीस के किताबों में मिलते हैं, तो वो यही मिलते हैं को आपको दुनिया में जो गुज़र सफ़र करना है वो भी करें, बिल्कुल बेशक करें, मगर आपको जो हकीकी काम करना है वो इंसान ज़ात की खिदमत करें।
اسی چیز کو دیکھ کر یہ درس جو ملا ہے ہمیں مدرسے سے ملا ہے۔ اچھا دیکھیں، ہر بندہ چاہتا ہے، ہر بندہ یہی چاہتا ہے کہ ہمیں دین اسلام کی خدمت کرنی چاہیے، کیونکہ ہمیں اوپر بھی جانا ہے اور اصل جو دنیا ہے تو وہی ہے، لیکن پھر بھی لوگ یہ چیزیں نہیں کرتے ہیں اور دولت کی طرف ان کا رخ ہو جاتا ہے۔ اس کی کیا وجوہات ہے؟ اس کی وجوہات یہ ہے ان لوگوں کا مرشد کامل نہیں ہوگا، استاد کامل نہیں ہوگا، اور یہ بھی بات ہوتی ہے کہ دنیا میں ایک نفس بھی ہے، ایک شیطان بھی ہے، وہ کھلم کھلا انسان کے دشمن ہے۔ تو ان سے بچانے کے لیے آپ کو ایک صحبت چاہیے اور آپ کو ایک طریقہ کار چاہیے، تو وہ طریقہ کار پیر کامل سے ملتا ہے، استاد کامل سے ملتا ہے، اچھے دوستوں سے ملتا ہے۔ تو یہ چیز جب بندہ کرے گا تو نفس کو بھی پیچھے چھوڑے گا اور شیطان کو بھی چھوڑے گا، اور جو ان سے ہو سکے گا وہ اچھے طریقے سے دین اسلام کی خدمت کرے گا۔ اچھا، آپ نے اپنی تعلیم کس مدرسے سے کمپلیٹ کی، یا آپ کا استاد محترم یا آپ کی تنظیم، تھوڑا اس بارے میں ناظرین کو بتاتے چلیں۔ ابھی پرائمری کے استادوں کے تو نام یاد نہیں ہے، وہ بچپن کا زمانہ تھا، تو باقی اپنا نہیں، آپ نے جو دین اسلام ہاں میں جو آپ نے قرآن کا ورد کیا، یا ابھی جو آپ دین اسلام چلا رہے ہیں، تو کس تنظیم سے آپ کا؟ درگاہ عالیہ حسین آباد قمبر شریف میں ہماری تربیت ہوئی، تعلیم ہوئی، اور ہمارے استاد محترم استاد سلطان احمد بروئی صاحب جو اپنا درگاہ عالیہ حسین آباد قمبر شریف میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کے پاس میں نے حفظ کیا، اور ان کے علاوہ جو تقریروں کا اور درس نظامیہ کا جو تھا وہ بھی ہمارا اتفاق سے استاد عبدالقادر بروئی صاحب جو خزدار کے ہیں وہ ہمارے استاد تھے، ان کے ساتھ یہ ہمیں نصیب ہوئی کچھ لمحے ادھر گزارے۔ اور ان کے بعد ہماری درگاہ کی ایک تنظیم بنی ہوئی ہے، تنظیم اصلاح الفقراء حسینیہ نقش بندیہ پاکستان، جو پورے پاکستان میں ہے۔ وہ تو ہمارے مرشد کی کوئی چھپی بات نہیں ہے، پورے پاکستان میں اس کی خدمات ہیں، اور دین اسلام کا ہمارے مرشد نے جو پیغام دیا ہے وہ چاروں صوبوں میں ہے، تو اسی تنظیم کا ہم بھی حصہ ہیں اور ایک ادنا سے ممبر ہیں، کام کر رہے ہیں۔ دعا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری وہ قبول فرمائے۔ اچھا، پھر آپ نے سوشل ایکٹیویٹی کی طرف اپنا لاڑا کیا کہ مجھے نا اب دین اسلام کے ساتھ ساتھ سوشل ایکٹیویٹی بھی کرنی چاہیے۔ دیکھنے میں تو یہ ایک ایسی چیز ہے سوشل ایکٹیویٹی، آپ کسی غریب کے کام آؤ یا کسی غریب کی مدد کرو، اسے دین اسلام دو یا اسے کھانا دو یا اسے روٹی دو، یہ تو وہ چیزیں ہیں جو انسان کو یہاں بھی اس کا مقام اعلیٰ کرتی ہیں اور اوپر جا کر بھی وہی انسان شکر ہوتا ہے۔ تو یہ کیسے آپ کو شوق پیدا ہوا کہ نا مجھے نا اب ان کے ساتھ سوشل ایکٹیویٹی کرنی چاہیے، اور کیوں کرنی چاہیے سوشل ایکٹیویٹیز؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں دین اسلام بتائیں اور سکھائیں، تو رسول اللہ نے فرمایا اللہ کا ذکر کرو، نماز پڑھو اور انسانوں کی آپ خدمت کرو۔ تو یہ دو لفظوں میں ہمیں درس ملتا ہے کہ حقوق اللہ کی عبادت کرنا اور لوگوں کی خدمت کرنا، یہی دین اسلام ہے۔ پھر اسی حدیث کو لے کر یہ شوق بھی پیدا ہوا، کیونکہ بندے کو تب پتہ چلتا ہے جب کوئی چیز ان کے آگے سامنے ہوتی ہے۔ کیونکہ یہاں آپ دیکھو دنیا میں ایک موبائل ہے، اس کے لیے بھی ایک بک ہوتا ہے، بابا اس موبائل کو چلانے کے لیے، اس کو بات کرنے کے لیے آپ کو اس کا مطالعہ کرنا پڑے گا۔ صحیح بات ہے۔ تو دنیا میں اللہ نے جب بندوں کو بھیجا ہے، اتنی ساری دنیا بنائی ہے، تو اس کے لیے قرآن بھیجا، اس کے لیے رسول بھیجے، اس کے لیے نبی بھیجے۔ تو ہم اس قرآن کی تابعداری کریں گے، اس رسول کی تابعداری کریں گے، تو ہم دنیا میں بھی صحیح رہ سکیں گے اور ایک دوسرے کی خدمت بھی کر سکیں گے، اور اللہ بھی اس میں راضی ہے، اللہ کا رسول بھی اس میں راضی ہے۔ گل حسن صاحب، ہم اپنے اس سلسلے کو چند سیکنڈوں کے لیے روکیں گے کیونکہ وقت کی تقاضا ہے، آگے سے اشارہ مل چکا ہے کہ بھئی بریک کا ٹائم ہو چکا ہے، کیونکہ بریک بھی ہمارے سسٹم کا حصہ ہوتی ہے۔ آپ کی گفتگو سے بہت اچھا مزہ بھی آ رہا ہے اور ناظرین بھی دل اندوز ہو رہے ہیں، لیکن کیا کرے وقت کی تقاضا کے حساب سے چند سیکنڈوں کے لیے ہم دیں گے اجازت، پھر وہیں سے بات کو اسٹارٹ کریں گے جہیں سے بات کو چھوڑا تھا۔ ناظرین چند سیکنڈوں کے لیے ہمیں دیجیے گا اجازت۔ Powerful people make places powerful.
کہاں سے کہاں پہنچے اس کو تو اللہ ہی جانتا تھا، انسانوں نے بعد میں سمجھا، لیکن وہ اتنی حیثیت تو وہ کبھی اس نے کیا کر دیا؟ اور آپ کی پالیٹکس اور آپ کی سوشل ایکٹیویٹیز، کیا ان چیزوں کو کرتے ہوئے آپ کی پرسنل لائف میں کچھ ڈسٹربن ہوتی ہے؟ میں اپنی ایمانداری کو لے کے ہر چیز کو کرتا ہوں۔ اگر مجھے کسی کو انکار کرنا بھی ہوتا ہے تو ایمانداری سے، اگر ہاں کرنی بھی ہوتی ہے ایمانداری سے، ملاوٹ میری نہیں ہے۔ آصف علی زرداری صاحب کر رہے ہیں، تو آپ پرسنلی آپ کتنا مطمئن ہیں؟ اگر پرسنلی اور میرا اپنا ذاتی رائے پوچھ رہے ہیں نا، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں آصف زرداری کے لیول کا کوئی پالیٹکس ویلکم بیک ناظرین، ہماری آج کی پیاری شخصیت، بہترین انسان، اچھے سوشل ورکر اور دین اسلام کے رہبر اغوان اور دنیا میں دین اسلام پھیلانے والے ایک بہترین شخص حافظ گل حسن جتوئی صاحب سے ہم گفتگو وہیں سے اسٹارٹ کریں گے جہیں سے گفتگو کو چھوڑا تھا۔ اچھا حافظ صاحب، اب آتے ہیں کرنٹ ایشوز کی طرف، جو ہمارے پاکستان کے کرنٹ ایشوز چل رہے ہیں۔ تو گورنمنٹ کہتی ہے کہ وفاق والوں کا دوش ہے، وفاق والے کہتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کا دوش ہے۔ اب ان دو گورنمنٹ کے بیچ میں اگر کوئی معیشت کسی کی اگر تباہ ہو رہی ہے تو وہ ہو رہی ہے غریبوں، ہمارے ملک کی معیشت بھی تباہ ہو رہی ہے اور غریب پیچھے سے پیچھے جاتے ہیں۔ تو آپ اس اینگل کو کس حساب سے دیکھ رہے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کا دوش ہے یا وفاق کا دوش ہے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ دونوں طرف سے جھوٹے بندے ہیں، اور میں یہ حدیث بتاؤں آپ کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکذب مکراز الایمان، جھوٹ جو ہے وہ ایمان کی کینچی ہے۔ صحیح۔ تو جھوٹ جس نے بولا، ایمان الگ بندہ الگ۔ صحیح۔ تو پہلے میں ان لوگوں کو یہی حدیث کے مطابق کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جھوٹ سے گریز کریں۔ صحیح بات ہے۔ اور یہ ایک دوسرے پہ جو لگاتے ہیں یہ صرف ڈرامے بازی ہے، اور غریبوں کو، ہم لوگوں کو دکھاوا ہے کہ ہمیں وفاق نہیں دیتا، ہمیں سندھ گورنمنٹ نہیں دیتی۔ اصل میں دیکھو، جو وفاق کا کام ہے وہ وفاق اپنا کام نہیں کر رہی، جو سندھ گورنمنٹ کا کام ہے وہ سندھ گورنمنٹ اپنا کام نہیں کر رہی۔ پیس کون رہا ہے؟ پیس تو ایک غریب رہا ہے، پریشان تو ایک غریب ہو رہا ہے، پریشان تو ایک عام آدمی ہو رہا ہے۔ آپ آدمی کو دیکھو کیا دیا ہے۔ یہ جو لوگ بات کرتے ہیں کہ یہ وفاق ہمیں نہیں دے رہا، ان سے میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ کے کتنے مرتبہ وفاق میں حکومت رہی ہے؟ سندھ گورنمنٹ آپ کی کتنی مرتبہ رہی ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیوں آپ نہیں کر سکتے؟ سڑکیں ہماری اچھی کیوں نہیں ہیں؟ ہمارے ہاسپیٹل کا سسٹم اچھا کیوں نہیں ہے؟ ہمارا اسکولوں کا نظام اچھا کیوں نہیں ہے؟ ہمارے یونیورسٹی کا حساب اچھا کیوں نہیں ہے؟ یہ آپ ذمہ دار ہیں اور آپ کرپٹ ہیں، اور آپ کی جو ذمہ داری بنتی ہے، یہ جو ڈرامے بازی ہے یہ ڈرامے بازی ابھی نہیں چلے گی۔ صحیح بات ہے۔ اب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے، اب میڈیا اور سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندہ ایکٹیو ہو گیا، ہر بندے کو پتہ ہو گیا ہے۔ یہ عنقریب ذلیل اور خوار ہوں گے جو بندے جسی پارٹی میں صحیح طریقے سے کام نہیں کرتے اور جھوٹ بولتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ ان کو ادھر بھی سزا ملے گی کیونکہ لوگ ایکٹیو ہو چکے ہیں، اور آخرت میں تو پکی ہے۔ بالکل صحیح بات ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ یہ دیکھو لاڑکانہ ضلع کا ایک شہید بھٹو کا ایک شہر اپنا، جہاں پہ ایجوکیشن بالکل تباہ، یہاں پہ بجلی کا نظام بالکل مکمل تباہ ہو چکا ہے، ڈرینیج سسٹم کا بالکل تباہ ہو چکا ہے، آپ سب کچھ دیکھ رہے ہیں۔ تو اب ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں کی عوام کو کچھ کرنا چاہیے یا یہاں کے نمائندوں کو کچھ کرنا چاہیے؟ سب کو رول اپنا پیش کرنا چاہیے۔ جیسے ہم مذہبی لوگ ہیں، ہم بھی اپنا موقف رکھتے ہیں اور ہمیں بھی اپنے طرف سے کوشش کرنی چاہیے۔ آپ صحافی لوگ ہیں، آپ کو بھی کوشش کرنی چاہیے۔ جو دوسرے سوشل ورکر ہیں ان کو بھی کرنی چاہیے۔ باقی یہ ہے نشے میں، یہ نشہ ان کا نہیں لہے گا، یہ نشہ نہیں اترے گا ان کا جلدی میں، کیونکہ یہ بالکل نشے میں ہے۔ پورے پاکستان میں آپ دیکھو
ان کی حکومت ہوئی ہے، اور سندھ میں تو ہمیشہ پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے۔ یہ پورا صوبہ تو صوبے کی تو بات آپ چھوڑو، مگر ایک لاڑکانہ جس میں ذوالفقار علی بھٹو کا مزار ہے، جس میں محترمہ بے نظیر بھٹو کا مزار ہے، جو لاڑکانہ پیپلز پارٹی کا بنیادی گھر ہے، سیاسی ہے، تو اسی شہر کو ڈینیج سسٹم نہیں بنا سکے، اسی شہر کی بجلی نہیں دے سکے، اسی شہر میں ہاسپیٹل کا نظام نہیں دے سکے، جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا NA-200 ہے، اس میں لوگ پریشان ہیں، لوگوں کو بڑے مسائل ہیں، ان سے ملاقاتیں نہیں کی جا رہی، ان کے مسئلے نہیں جو سنے جا رہے، تو ہم کیا امید رکھیں گے کہ یہ پورے صوبے میں کچھ کریں گے؟ کیا امید رکھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں کریں گے؟ اسی وجہ سے میں تو یہی کہوں گا کہ ہمیں اور عوام کو سب کو یہ کرنا چاہیے، کیونکہ بار بار اس کو آزمانا نہیں چاہیے۔ اب وقت آ گیا ہے، انقلاب کی ضرورت ہے، اور سیاسی انقلاب اور ایکشن کی ضرورت ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان الیکٹڈ وزیر اعظم ہے یا سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے، اور آپ اس کی کارکردگی سے کتنا مطمئن ہیں؟ یہ ہم اس کی کارکردگی سے بالکل مطمئن نہیں ہے، یہ سلیکٹڈ ہی ہو سکتا ہے، صحیح بات، کیونکہ اس کو تو الیکٹڈ ہونے میں ٹائم لگتا، یہ اپنا سلیکٹڈ ہی ہے، اور یہ پورے پاکستان میں جو اپنا بدنام کر رہا ہے ریاست مدینہ، تو ہمیں اس لفظ سے، اس جملے سے بڑی تکلیف ہے، کیونکہ ریاست مدینہ کا 1% بھی اس میں نہیں ہے، نہ اس میں خود میں شریعت ہے، نہ اس کے گھر میں شریعت ہے، نہ اس کے اپنے قریبی دوستوں میں شریعت ہے۔ یہ تو قطعی بات نہیں کرے کہ میں مدینے والی ریاست لاؤں گا، تم کیا مدینے کی ریاست لا سکتے ہو؟ تمہارا جو قد ہے 5 فٹ اور کچھ انچ ہوگا، اس میں ہی شریعت نہیں ہے، تم پاکستان میں کبھی بھی شریعت نہیں لا سکتے۔ اور یہ ریاست مدینہ کا نام لے کر پاکستان کو بدنام کرنا، اور ریاست مدینہ کو بدنام کرنا، اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے، اور اس سے ہم 1% بھی امید نہیں رکھتے کہ عمران خان پاکستان کے لیے کچھ اچھا کرے گا۔ جو بھی وزیر اعظم آتا ہے یا جو بھی پارٹی آتی ہے، اس کا تو نعرہ یہی ہوتا ہے کہ روٹی کپڑا اور مکان، روٹی کپڑا اور مکان ایک غریبوں کے لیے۔ کیا ان غریبوں کو کچھ ملا ہے؟ آج تک جتنی بھی پارٹیاں بنی ہیں، ان کے جو دستور اور منشور ہیں، جو ان کے نعرے ہیں، وہ تو بہت اچھے ہوتے ہیں، منشور اور دستور بھی اچھے ہوتے ہیں، مگر ہر پارٹی میں مکمل طور لوگ خراب نہیں ہوتے۔ کچھ لوگ ایسے ہر پارٹی میں ابھی بھی موجود ہیں جو سچے لوگ ہیں، جو چاہتے ہیں کہ کوئی پاکستان کے لیے اچھا ہو، مگر سچوں کی سنی نہیں جاتی، سچوں کی کچھ چلتی نہیں ہے۔ تو اس حساب سے جو کرپشن والے لوگ ہوتے ہیں، جو غلط لوگ ہوتے ہیں، ان کا تعداد بڑا ہے۔ اس تعداد کی وجہ سے ہم پریشان ہو رہے ہیں، اور ان کو ہٹانے کا صرف ہمارے پاس ایک ہی طریقہ ہے۔ وہ طریقہ ہمارے پاس ہے، عام لوگوں کے پاس ہے، عوام کے پاس ہے۔ جب الیکشن آئے تو الیکشن میں یہ نہیں دیکھیں کہ ہمارے پاس یہ 10 گاڑیاں بڑی لینڈ کروزر لے کے آئے، ہماری عزت ہو گئی ہے، ہم کو اس کو ووٹ دینا ہے۔ جہاں میرا بھائی بیٹھا ہے اس کے لیے نوکری ان سے لینی ہے، جہاں میرے محلے کی گلی نہیں بنی ہوئی تو یہ گلی بنوانی ہے، جہاں میرے محلے میں ٹرانسفارمر لگا ہوا نہیں ہے تو یہ حافظ گل حسن جتوئی کیا ہمیں دے گا، ہم ان سے اپنا ٹرانسفارمر لیں گے۔ چھوٹے چھوٹے مفاد میں جب یہ لوگ یہ چیزیں مفاد میں رکھ کر یہ رکھتے ہیں تو اسی وجہ سے ہمارا نقصان ہوتا ہے۔ میں لوگوں کو سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نوکری کو پیچھے چھوڑو، ٹرانسفارمر کو پیچھے چھوڑو، گلیوں کو پیچھے چھوڑو، حق کے لیے اور سچ کے لیے اور پاکستان کے اچھے بننے کے لیے آپ صحیح لوگوں کو ووٹ کرو۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن آئے گا پاکستان میں اچھی حکومت آئے گی اور لوگوں کو ریلیف ملے گا۔ اچھا، ہمیں پتہ چلا ہے کہ آگے چل کر آپ کو بھی پولیٹکس میں آنے کا بڑا شوق ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب آپ کو پولیٹکس میں اگر موقع ملے تو آپ ان غریب لوگوں کو کون کون سی خدمات سے نوازیں گے؟ ہمیں تو ابھی حسینی جماعت میں یہی شوق ہے خدمت کرنے کا، باقی ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہے جو ہم نے کوئی ایسی سوچی ہو۔ کافی دوستوں سے مشاورت چل رہی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والا جو مستقبل ہوگا وہ بیٹھ کر اپنے اکابرین سے اور اپنے دوستوں سے مشاورت ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہمارے لیے اور دوستوں کے لیے اور عوام کے لیے بہتر ہوگا، انشاءاللہ تعالیٰ وہی فیصلہ۔ گل حسن صاحب، ہم بڑی پیاری سی گفتگو چل رہی ہے اور کرنٹ ایشوز کی طرف بھی ہم بڑھتے جا رہے ہیں، لیکن کیا کریں، ایک بار پھر
ہمارے شارٹ بریک کا ٹائم ہو گیا ہے. ناظرین چند سیکنڈوں کے لیے ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ. السلام علیکم ناظرین، پروگرام زندگی سنگت ہم ماجد ابڑو. اج اساں پروگرام جا مہمان آہن علامہ راشد محمود سمرو صاحب. اوہاں جی ڈی اے جا اتحادی آہو ऐं ارباب رحیم जी कोशिशुनि सां काफ़ी अवां जा इतिहादी PTI में शमूलियत करे रहिया आहिनि. छा अवां खे इन बाबति कोई पेशकश आहे? उन माण्हू खे ज़िमेदारी ॾिनी वई आहे जंहिं माण्हू जो सिंध जहिड़े नमूने सां आदुरभा करे रही आहे. उहो अरबाब साहब खे बि मालूम आहे, PTI खे बि मालूम आहे. अवां जे वालिद मोहतरम डॉक्टर ख़ालिद महमूद सुमरो साहब जो केस तवील अरसे खां कोर्टुनि जे हवाले आहे. छो अॼु ॾींहं ताईं उन्हनि जा क़ातिल कैफ़े किरदार ताईं नाहिनि पहुता? मां हमेशह अदालत जे ज़रिए पंहिंजे वालिद जे खून में इंसाफ़ जी ॻाल्हि कई आहे. शहीद ख़ालिद महमूद सां मुहबत कंदड़ हिकु हिकु फ़र्द डॉक्टर ख़ालिद महमूद सुमरे जे क़त्ल केस में इंसाफ़ घुरी रहियो आहे. वेलकम बैक नाज़रीन, आपका अपना होस्ट इमामुद्दीन चिंजनी. हमने प्रोग्राम को जहाँ से छोड़ा था वहीं से स्टार्ट करें. आज की हमारी प्यारी शख्सियत हाफिज़ गुल हसन जतोई साहब. हाफिज़ साहब, जब मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद हो गए तो पीपल्स पार्टी की सारी कमान आसिफ अली ज़रदारी साहब ने अपने रिकवर की. तो आप क्या समझते हैं कि वो पीपल्स पार्टी को कैसे चला रहे हैं? बहुत शुक्रिया जो आपने ये अच्छा सवाल किया. असल में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस जहान से गई तो लोगों ने पीपल्स पार्टी को उसके शहादत के हवाले से पूरे पाकिस्तान में बड़ा सपोर्ट किया. सही बात है. हर कौम ने सपोर्ट किया और सदर भी इनका था, वज़ीर आज़म भी इनका था और तकरीबन मेरे ख्याल में कोई CM भी 4 सूबों में इन्हीं का था. बिल्कुल. तो लोगों ने बड़ा सपोर्ट किया. ये मोहतरमा की शहादत का एक लोगों का दुख था. सही बात तो है. उस हिसाब से सही किया. मगर हम देख रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान में मेरिट का कत्लेआम हो रहा है. सही. तो पार्टियों में भी ये मसला है. सही. तो जो भी पार्टियां आप देखेंगे उनमें ऐसे होता है कि वो मर जाए तो उसका बेटा, उसका पोता, उसका बेटी, उसका कोई कज़न, माना ये चीज़ होती है और मेरिट के बुनियाद पे नहीं होता. और इस्लाम जो हमें देता है ना, वो इस्लाम हमें देता है मेरिट के ऊपर काम करो आप. सही बात. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी तौर इस फ़ानी जहान से जब गए तो सारे सहाबा और रसूलुल्लाह ने बताया कि मुझे वो दफन करे जो अमीरुल मोमिनीन हो. तो उस वजह से सारे मुसलमान इकट्ठे हो गए और हज़रत अबू बकर सिद्दीक को चुना गया. तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक बैठ गए. तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि यही तरीका मैं भी कर रहा हूँ जो रसूलुल्लाह ने फरमाया. सही बात. तो अपने बेटे को नहीं दिया. जब वो इस दुनिया से गए तो हज़रत उमर फ़ारूक आ गए, उसके हिसाब से हज़रत उस्मान गनी आ गए, हज़रत अली सही आ गए. तो ये था मेरिट के बुनियाद. मेरिट के बुनियाद पे जो चीज़ होती है तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बाद जब हज़रत उमर फ़ारूक आए तो पूरी रूही ज़मीन में इस्लाम आ गया था और ये मेरिट थी. अभी जो पार्टियों में चल रहा है वो पीपल्स पार्टी में भी मेरिट का कत्लेआम हुआ है. सही बात. मोहतरमा जब थी, मोहतरमा के बाद किसको आना था, कौन काबिल था, वो सब लोग जानते हैं. उस लोगों को पीछे कर दिया गया. सही. और जो लोग एक्टिव थे, जो लोग काम वाले थे, उस सारे लोगों को पीछे करके एक नई अपना जो है ना लाबी लाकर और जैसे किसी चीज़ के ऊपर कब्ज़ा किया जाता है ऐसे पीपल्स पार्टी के ऊपर कब्ज़ा किया गया. अच्छा. तो इसी वजह से पीपल्स पार्टी कमज़ोर भी बनी. इसी वजह से कुछ इनके जो लोग थे वो मुतासिर भी हुए और उनके दिल आज़ारी भी हुई. ये आसिफ अली ज़रदारी इस पार्टी में रहते, हम नहीं कहते कि ये नहीं रहते चले जाते, ये इस पार्टी पे खिदमत करते रहते, जिसका हक था उसको देते. 5 साल में 10 साल में जब इनकी वारी आती तब ये आ जाते तो ये पीपल्स पार्टी बहुत मजबूत भी होती और लोगों का काम भी करती. जो नई पार्टी काम कर रही है जैसे जमील अहमद सुमरो साहब काम कर रहा है या सोहेल अनवर सयाल साहब, तारिक सयाल साहब काम कर रहे हैं, क्या आप समझते हैं कि आइंदा इलेक्शन में इनको यहाँ पब्लिक से वही
सिला मिलेगा? मैं यही आपको बात बताना चाहता हूँ कि अपना जो मेरिट के बुनियाद पे ये करते तो पीपल्स पार्टी में वर्कर काम करने वाले बहुत सारे बंदे मौजूद हैं सही और हक भी उनका था। सही। अभी सुहेल सियाल को तो अभी लाया गया और 10-10 इनको मिनिस्ट्रियाँ दिया गया सही बात है। तो और दूसरे बंदे लाए गए, उनको आगे किया गया, आगे वालों को पीछे किया गया। ये जब तक रहेगा तब तक कोई भी काम नहीं होगा। ये हाईजैक करने की कोशिश कर रहे हैं और ये हाईजैक करेंगे और ये अपने मनपसंद लोगों को आगे करने और पार्टी को चलाने की जो कोशिश कर रहे हैं, इसमें इनकी नाकामी है, इसकी कामयाबी नहीं है। अच्छा, जमील अहमद सुमरो साहब की आप कारकर्दगी से कितना मुतमईन है? जमील अहमद सुमरो साहब इतने वर्कर नहीं हैं। सही अभी वो ऐसे जंपिंग लगा के अपने इसमें आ गए PS 11 में और एक मरतबा दूसरी मरतबा अभी कोशिश कर भी रहे हैं कि मैं लोगों से मिलूं, लोगों के मसाइल हल करूं और लोगों के बीच रहूं। वो कर रहे हैं मगर उनसे हो नहीं रहा। सही। अभी जमील अहमद सुमरे से वो चीज़ें हो नहीं रही। उसको ये पता नहीं चल रहा कि मुझसे सच्चा कौन है, मुझसे झूठा कौन है। अभी भी जमील अहमद सुमरो मैं तो ये समझ रहा हूँ कि इक़्तिदार के नशे में है। सही। तो ये नशे को तोड़े और असल अपने दोस्तों को जाने कि असल मेरे दोस्त क्या है, असल मेरा काम क्या है। तो जब वो अपने असल काम के ऊपर आएगा तो मेहनत करेगा तो लोग उनको बिल्कुल देंगे। अभी देखो उनकी कोई मेहनत नहीं थी, ये वो पार्टी थी और पैसा था और कुछ चीज़ें थी जो इतने वोट उसने लिए हैं। अभी जमील अहमद सुमरे को कहो भाई तुम पीपल्स पार्टी को छोड़कर ऐसे किसी से खड़े हो जाओ, मेरे ख्याल में 2000 वोट भी इसको नहीं मिलेंगे। अच्छा, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आइंदा इलेक्शन में कह रहे कि पीपल्स पार्टी कह रहे कि इंशाअल्लाह ताला वो हमारे वज़ीर आज़म होंगे। आप क्या समझ रहे हैं कि अगर वो वज़ीर आज़म बन भी गए तो क्या वो मुहतरमा वाला ही काम करेंगे? पहली बात तो ये कि वो कह रहे हैं कि हम अपने बिलावल को वज़ीर आज़म बनाएंगे। ये तो मैं बात समझता हूँ कि पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। सही है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, जो अभी इनकी पार्टी की पॉलिसी है, जो इनका लोगों के बीच में जो मना काम करने का तरीका है, मैं नहीं समझता कि ये पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनेगा। सही। बाकी ऐसी कोई चीज़ें हैं या ऐसी कोई करामात, कोई मुजज़ा हो जाए, ये वो मुजज़ात होते हैं जो लोगों के पास होते हैं। सही सही बात है। ये ऐसी कोई चीज़ हो जाए तो फिर ये आ सकते हैं। बाकी इन्होंने इतना काम नहीं किया जो ये वज़ीर आज़म बने। अच्छा, हाफिज़ गुल हसन जतोई साहब, हमारे टाइम का प्रोग्राम का टाइम पूरा हो रहा है। लास्ट में हम आपसे लोगों के लिए, अपनी बिरादरी के लिए, अपने दीन इस्लाम वाले लोगों के लिए, लाड़काने के लोगों के लिए आप अपनी तरफ से कौन सा मैसेज देना चाहते हैं? मैसेज थ्रू तो हाफिज़ गुल हसन जतोई साहब, आप कौन सा मैसेज देना चाहते हैं इन वर्कर्स को, इन दीन इस्लाम के बंदों को, अपनी तहज़ीम को, कौन सा आप मैसेज देना चाहते हैं? मैं सब लोगों को, अपने बिरादरी और अपने चाहने वाले जो भी हमारे मेंबर्स हैं, जो भी हमारे दोस्त हैं, सबको मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हर बंदे को अपना अपना तरीके से काम करना चाहिए, जो हमें कुरान ने बताया है, जो हमें अहादीस ने बताया है। इसलिए हम अपने तरीके का काम करें, अपने हिस्से का काम करें, दूसरों को छोड़ें कि ये पार्टी जीत जाएगी, ये हार जाएगी। हमें कुछ को नहीं देखना, हमें हक़ के साथ रहना है। क्योंकि इमाम हुसैन के पास 72 थे, 73 थे और उनके पास लाखों थे, मगर इमाम हुसैन, किसी ने बोला है कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद हैं। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। तो इस वजह से अभी पूरी दुनिया में जिस भी ममालिक में आप जाओगे तो आपको हुसैनियत मिलेगी, यजीदियत आपको नहीं मिलेगी। क्योंकि आपको, हमको हक पे रहना है। तो दुनिया हो या आखरत हो, हमें ये करना चाहिए। हमें अल्लाह ने क्या कहा है, रसूलुल्लाह ने क्या कहा है, हमें हक पे रहना है। हाँ, पूरी ज़िंदगी हम जिसको वोट कास्ट करें, मगर हम मर जाए वो पार्टी नहीं जीते, कोई हमें फ़र्क नहीं पड़ता, मगर दिल हमारा खुश होगा कि हमने अपने दिल से, अपने जान से, अपने दिमाग से, अपने कुरान और शरीयत के मुताबिक वोट कास्ट किया है, हक पे खड़े हुए। इंशाअल्लाह ताला हुसैनियों में हमारा और आपका सबका नाम आएगा। आज की जो शख्सियत थी, बेहतरीन शख्सियत और बेहतरीन मोटिवेटर और एक अच्छे अपनी हुसैनियत के लीडर भी है, प्यारी शख्सियत भी है, अच्छे सोशल वर्कर भी है हाफिज़ गुल हसन जतोई साहब, जिससे हमने बातें की
امید ہے کہ آپ نے بہت سی ایسی چیزیں پرووائڈ کی ہوں گی ان سے جو آگے چل کر آپ کو کامیاب بھی بنا سکتے ہیں. اور آخر میں جو ہمارے حافظ گل حسن جتوئی صاحب نے میسیج دیا کہ آپ اپنے حق پہ رہو, حق پہ ڈٹے رہو, چاہے آپ کو کرسی ملے یا نہ ملے لیکن ڈٹے اپنے حق پہ رہو, تو یہ چیزیں میرے خیال سے آپ کے لیے بہت معنی رکھتی ہے. ہم میں اور ہمارے پیاری شخصیت, پیارے مہمان اور اپنے ہوسٹ امام الدین چنگیری کو دیجیے گا اجازت. نیکسٹ پروگرام کے لیے پاکستان زندہ باد.